ये जिंदगी है जो हमें कभी किसी दौराहे किसी चौराहे या किसी सहरदे पे आकर अचानक मिला देती है कुछ ऐसे लम्हों को जो जिंदगी में हर पल सांस लेते हैं। तरवीनी गुलजार भी उन्हीं लम्हों को गूंद कर एक नई तख्लीक लेके आए हैं जिसको उन्होंने तरवीनी का नाम दिया है। गंगा जमुना सरस्वती ये उनका सहरदा है, लेकिन इसके लाशऊर में कौन सी हदें छुपी हैं? आइए तरवीनी सुनते हैं, पढ़ते हैं, शायद कोई लम्हा हमारा भी हो। बोस्की के लिए कुछ ख्वाबों के खतन में कुछ चांद के आईने सूरज की शुआएं हैं शेरों के लफाफे हैं कुछ तजुर्बे हैं मेरे कुछ मेरी दुआएं हैं निकलोगे सफर पे जब ये साथ में ले लेना शायद कहीं काम आए। हाथ मिलाकर देखा और कुछ सोच के मेरा नाम लिया जैसे ये सर्वक किसी नॉवल पे पहले देखा है। रिश्ते कुछ बस बंद किताबों ही में अच्छे लगते हैं। सामने आए मेरे देखा मुझे बात भी की मुस्कुराए भी पुरानी किसी पहचान की खातिर। कल का अखबार था बस देख लिया रख भी दिया। शोला सा गुजरता है मेरे जिस्म से होकर किस लौ से उतारा है खुदावंत ने तुमको। तिनकों का मेरा घर है कभी आओ तो क्या हो। कोई चादर की तरह खींचे चला जाता है या कौन सोया है तले के जिसे ढूंढ रहे हैं। डूबने वाले को भी चैन से सो नहीं दे। सितार जान कश्ती आती है सहराने पे ही भी दे बहुत अच्छे बेवाद दिन जबा बस पाकी आस लगती है कि आटपुर पांच तमा है बेवपार इन दिनों का। देख बस पानी की आवाज लप लप आती है बात है कि घाट छोड़ के मांझी तमाम जा भी चुके। चलो ना चांद की कश्ती में झील पार करें। जमीन उसकी जमीन की ये नेमतें उसकी ये सब उसी का है घर भी ये घर के बंदे भी। खुदा से कहिए कभी वो भी अपने घर आए। एक निवाले सी निगल जाती है ये नींद मुझे रेशमी मौजे निगल जाते हैं पांव जैसे। सुबह लगता है कि ताबूत से निकला हूँ अभी। काश आए कोई शायर की सुने शेर के दर्द से मर जाएगा। चांदनी फांक रहा था शब भर कुछ इंतजार में कुछ हिजर कुछ वसाल में थे। बहुत से लोग थे कल रात चांद कश्ती में मगर सहर की किसी को भी आरज़ू ही न थी। उम्र के खेल में एक तरफा है ये रस्सा कशी एक सिरा मुझको दिया होता तो एक बात भी थी। मुझसे तगड़ा भी है और सामने आता भी नहीं। खफा रहे वो हमेशा तो कुछ नहीं होता। कभी कभी जो मिले आंखें फूट पड़ती हैं। बताएं किसको बहारों में दर्द होता है। लोग मेलों में भी गुम होकर मिले हैं बारहा दास्तानों के किसी दिलचस्प से एक मोड़ पर। यूं हमेशा के लिए भी क्या बिछड़ता है कोई।
آپ کی خاطر اگر ہم لوٹ بھی لیں آسماں، کیا ملے گا چند چمکیلے سے شیشے توڑ کے؟ چاند چپ جائے گا انگلی میں تو خون آ جائے گا۔ پو پھوٹی ہے اور کرنوں سے کانچ بجے ہیں، گھر جانے کا وقت ہوا ہے 5 بجے ہیں، ساری شب گھڑیال نے چوکی داری کی ہے، اس سے پہلے رات میرے گھر چھاپا مارے، میں تنہائی تالے میں بند کر آتا ہوں، گربا ناچتا ہوں پھر گھومتی سڑکوں پر۔ رات پریشان سڑکوں پر ایک ڈول تسایا، کھمبے سے ٹکرا کے گرا اور فوت ہوا، تاریکی کی ناجائز اولاد تھی کوئی، بے لگام اڑتی ہیں کچھ خواہشیں ایسے دل میں، میکسیکن فلموں میں کچھ دوڑتے گھوڑے جیسے، تھان پر باندھی نہیں جاتی سبھی خواہشیں مجھ سے، کبھی کبھی بازار میں یوں بھی ہو جاتا ہے، قیمت ٹھیک تھی جیب میں اتنے دام نہیں تھے، ایسے ہی ایک بار میں تم کو ہار آیا تھا، نہ ہم مڑے نہ کہیں راستہ مڑا اپنا، نشیب آئے کہیں اور کہیں فراز آئے، میں نیچے نیچے چلا تم بلندیوں پہ رہی، وہ میرے ساتھ ہی تھا دور تک مگر ایک دن، جو مڑ کے دیکھا تو وہ دوست میرے ساتھ نہ تھا، پھٹی ہو جیب تو کچھ سکے کھو بھی جاتے ہیں، کچھ میرے یار تھے رہتے تھے میرے ساتھ ہمیشہ، کوئی آیا تھا انہیں لے کے گیا پھر نہیں لوٹے، شیلف سے نکلی کتابوں کی جگہ خالی پڑی ہے، اتنی لمبی انگڑائیلی لڑکی نے شولے جیسے سورج پر جا ہاتھ لگا، چھالے جیسا چاند پڑا ہے انگلی پر، بڑ بڑ کرتے لفظوں کو چمٹی سے پکڑو، پھینکو اور مسل دو پیر کی ایڑی سے، افواہوں کو خون پینے کی عادت ہے، پرچیاں بٹ رہی ہیں گلیوں میں، اپنے قاتل کا انتخاب کرو، وقت یہ سخت ہے چناؤ کا، چوڑی کے ٹکڑے تھے پیر میں چپتے ہی خون بہ نکلا، ننگے پاؤں کھیل رہا تھا لڑکا گھر کے آنگن میں، باپ نے کل پھر دارو پی کے ماں کی باہ مروڑی تھی، زمین گھومتی ہے گرد آفتاب کے، زمین کے گرد گھومتا ہے چاند رات دن، ہیں تین ہم، ہماری فیملی ہے تین کی، کچھ آفتاب اور اڑے کائنات نے، میں آسمان کی جٹائیں کھول رہا تھا، وہ تولیے سے گیلے بال چھانٹ رہی تھی، جنگل سے گزرتے تھے تو کبھی بستی بھی مل جاتی تھی، اب بستی میں کوئی پیڑ نظر آ جائے تو جی بھر آتا ہے، دیوار پہ سبزہ دیکھ کے اب یاد آتا ہے پہلے جنگل تھا، جاتے جاتے ایک بار تو کار کی بتی سرخ ہوئی، شاید تم نے سوچا ہو کہ رک جاؤ یا لوٹا ہو، سگنل توڑ کے لیکن تم ایک دوسری جانب گھوم گئے،
پیڑوں کے کٹنے سے ناراض ہوئے ہیں شاید، دانا چگنے بھی نہیں آتے مکانوں پہ پرندے، کوئی بلبل بھی نہیں بیٹھتی اب شیر پہ آ کے۔ ذرا پیلٹ سنبھالو رنگ و بو کا، میں کینوس آسماں کا کھولتا ہوں، بناؤ پھر سے صورت آدمی کی۔ عجیب کپڑا دیا ہے مجھے سلانے کو، کہ طول کھینچوں اگر عرض چھوٹ جاتا ہے، ادھر نے سینے ہی میں عمر کٹ گئی ساری۔ میں سب سامان لے کر آ گیا اس پار سرحد کے، میری گردن کسی نے قتل کر کے اس طرف رکھ لی، اسے مجھ سے بچھڑ جانا گوارا نہ ہوا شاید۔ ہوائیں زخمی ہو جاتی ہیں کانٹے دار تاروں سے، جبھی گھستا ہے دریا جب تیری سرحد گزرتا ہے، میرا ایک یار ہے دریائے راوی پار رہتا ہے۔ میں رہتا اس طرف ہوں یار کی دیوار کے، لیکن میرا سایہ جو ہے دیوار کے اس پار گرتا ہے، بڑی کچی سی سرحد ایک اپنے جسم جاں کی ہے۔ جس سے بھی پوچھا ٹھکانا اس کا، ایک پتا اور بتا جاتا ہے، یا وہ بے گھر ہے یا ہر جائی ہے۔ کیا بتلائیں کیسے یاد کی موت ہوئی، ڈوب کے پانی میں پرچھائی فوت ہوئی، ٹھہرے پانی کتنے گہرے ہوتے ہیں۔ کون کھائے گا کس کا حصہ ہے، دانے دانے پہ نام لکھا ہے، سود چند مول چند اور جیٹھا۔ اتنے لوگوں میں کہہ دو آنکھوں سے، اتنا اونچا نہ اسے بولا کریں، سب میرا نام جان جاتے ہیں۔ ماں نے جس چاند سے دلہن کی دعائیں کی تھی، آج کی رات وہ فٹ پاتھ سے دیکھا میں نے، رات پر روٹی نظر آیا ہے وہ چاند مجھے۔ سارا دن بیٹھا میں ہاتھ میں لے کر خالی کاسا، رات جو گزری چاند کی کوڑی ڈال گئی اس میں، سود خور سورج کل مجھ سے یہ بھی لے جائے گا۔ آؤ سارے پہن لے آئینے، سارے دیکھیں گے اپنا ہی چہرہ، سب کو سارے ہنسی لگیں گے یہاں۔ کہیں مٹی اچھلتی ہے کہیں کنکر چھٹکتا ہے، کہ ٹھڈے مارتی چلتی ہیں راہوں میں ہوائیں، عجب لڑکوں سی لگتی ہیں یہ دوشیزہ ادائیں۔ تمام صفحے کتابوں کے پھڑ پھڑانے لگے، ہوا دھکیل کے دروازہ آ گئی گھر میں، کبھی ہوا کی طرح تم بھی آیا جایا کرو۔ وہ جس سے سانس کا رشتہ بندھا ہوا تھا میرا، دبا کے دان تلے سانس کاٹ دی اس نے، کٹی پتنگ کا مانجا محلے بھر میں لٹا۔ زہریلے مچھر مارو آوازوں کے، سوجن ہو جاتی ہے ان کے کاٹے سے، مچھر دانی تان کے جینا مشکل ہے۔ اس تیز دھوپ میں بھی اکیلا نہیں تھا میں، ایک سایہ میرے دونوں طرف دوڑتا رہا، تنہا تیرے خیال نے رہنے نہیں دیا۔ کوئی صورت بھی مجھے پوری نظر آتی نہیں، آنکھ کے شیشے میرے چٹکے ہوئے ہیں کب سے، ٹکڑوں ٹکڑوں میں سبھی لوگ ملے ہیں مجھ کو۔ تیری صورت جو بھری رہتی ہے آنکھوں میں صدا، اجنبی لوگ بھی پہچانے سے لگتے ہیں مجھے، تیرے رشتے میں تو دنیا ہی پرو لی میں نے۔ ایک ہی گھر ہیں سبھی، ایک سے باشندے ہیں،
اجنبی شہر میں کچھ اجنبی لگتا ہی نہیں، ایک سے درد ہیں سب، ایک سے ہی رشتے ہیں۔ چاند کے ماتھے پر بچپن کی چوٹ کے داغ نظر آتے ہیں، روڑے پتھر اور گلوں سے دن بھر کھیلا کرتا تھا، بہت کہا آوارہ الکاؤں کی سنگت ٹھیک نہیں۔ چوک کے فانوس گزرتی ہے صبا جب گھر سے، چوک کے فانوس گزرتی ہے صبا جب گھر سے، تیری آواز کے چینٹے سے چھڑک جاتی ہے، گدگدانے سے تو ایسے ہی ہنسا کرتی ہے۔ ایک ایک یاد اٹھاؤ اور پلکوں سے پونچھ کے واپس رکھ دو، اشک نہیں یہ آنکھ میں رکھے قیمتی قیمتی شیشے ہیں، تاک سے گر کے قیمتی چیزیں ٹوٹ بھی جایا کرتی ہیں۔ زندگی کیا ہے جاننے کے لیے زندہ رہنا بہت ضروری ہے، آج تک کوئی بھی رہا تو نہیں۔ ایسے بکھرے ہیں رات دن جیسے موتیوں والا ہار ٹوٹ گیا، تم نے مجھ کو پرو کے رکھا تھا۔ دریا جب اپنے پانی کھنگالتے ہیں طغیانی میں، جتنا کچھ ملتا ہے وہ سب ساحل پہ رکھ جاتے ہیں، لے جاتے ہیں کرم جو لوگوں نے پھینکے ہوں دریا میں۔ مرثیہ، کیا لیے جاتے ہو تم کندھوں پہ یارو، اس جنازے میں تو کوئی بھی نہیں ہے، درد ہے کوئی نہ حسرت ہے نہ غم ہے، مسکراہٹ کی علامت نہ کوئی آہ کا نقطہ، کوئی تحریر نگاہوں کی نہ آواز کا قطرہ۔ کیا لیے جاتے ہو تم کندھوں پر، صرف مٹی ہے یہ مٹی، مٹی کو مٹی میں دفناتے ہوئے روتے کیوں ہو؟ کھڑکی پچھواڑے کی کھلتی تو نظر آتا تھا، وہ املتاس کا ایک پیڑ ذرا دور اکیلا سا کھڑا تھا، شاخیں پنکھوں کی طرح کھولے ہوئے ایک پرندے کی طرح، ورغلاتے تھے اسے روز پرندے آ کر، جب سناتے تھے وہ پرواز کے قصے اس کو، اور دکھاتے تھے اسے اڑ کے قلابازیاں کھا کے، بدلیاں چھو کے بتاتے تھے مزے ٹھنڈی ہوا کے، آندھی کا ہاتھ پکڑ کر شاید اس نے کل اڑنے کی کوشش کی تھی، اوندھے منہ بیچ سڑک جا کے گرا ہے۔